وبرزوا لله جميعا اور وہ سامنے آ جائیں گے اللہ کے سارے کے سارے. برزو قبروں سے باہر نکل کر حساب دینے کے لیے. اور برزو میں وہ سب جمیعا اچھے برے سب کے سب عورت مرد نیک بد سب کوئی نہ چھپ سکے گا. حشر کا میدان کیسا ہوگا؟ فلیٹ چٹیل روشن سفید. کوئی اس میں دھلوان نہ ہوگی, ڈپریشن نہ ہوگا, کوئی پہاڑ نہ ہوگا, کوئی ٹیلا نہ ہوگا, کوئی درخت نہ ہوگا, یعنی کوئی کسی کے پیچھے چھپ ہی نہ سکے گا, سب سامنے ہوں گے. اچھا دنیا میں تو یہ ہوتا ہے نا کہ ایک بڑا کراؤڈ ہو تو کچھ لوگ کچھ لوگوں کے پیچھے چھپ جاتے ہیں, لیکن وہاں کوئی چھپ نہیں سکے گا. برزو بالکل سامنے آ جائیں گے للہ اللہ کے جمیعاً سب. فقال اب سب ایک میدان میں کھڑے, اب حساب ہو رہا ہے. فقال الضعفاء تو ضعیف کہیں گے, جو ضعیف الرائے تھے, عقل کم تھی یا مال و دولت یا جاہ و جلال میں کمی تھی, یعنی دنیا میں درجے میں کم تھے. من الذین ان لوگوں سے کہیں گے, استکبروا جو بڑے بن بیٹھے تھے, قائد سردار یا علم مال دولت کی کسی بھی اعتبار سے بڑے تھے. انا کنا لکم تبعاً بے شک ہم تمہارے پیروکار تھے, تمہارے تابے دار تھے. تبعاً تابع کی جمع, ہم تمہارے فالوورز تھے. اور عام طور پر ایسا ہی ہوتا ہے, جو ذہنی اعتبار سے کمزور ہوتا ہے وہ اپنے سے ذہنی اعتبار سے طاقتور کے تابع ہو جاتا ہے, اور جو مالی اعتبار سے کمزور ہوتا ہے وہ جو مالدار ہوتا ہے اس کے آگے کمزور پڑ جاتا ہے. اور ویسے بھی لیڈرشپ جو ہوتی ہے وہ ایک طاقت یا اسٹرینتھ کا تقاضا کرتی ہے. کسی بھی اعتبار سے قوت جن کے پاس تھی انہوں نے کمزور لوگوں کو اپنا غلام بنا لیا, فالوور بنا لیا. اور فالوور سمجھتے ہیں کہ بس ہم نے جو کچھ کرنا ہے انہیں کو دیکھ کے کرنا ہے اور یہی ہمارے خدا ہیں, وہ انہیں خدا بنا بیٹھتے ہیں. قیامت کے دن وہ سمجھیں گے اب یہی ہمارے خدا اور یہ ہمیں چھڑائیں گے, وہ کہیں گے ہم تو تمہارے پیروکار تھے. فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا مِنْ عَذَابِ اللَّهِ مِنْ شَيْءٍ, کیا تم دور کر سکتے ہو ہم سے اللہ کے عذاب میں سے کچھ بھی؟ کیا تم ہمیں اللہ کے عذاب سے بچا سکتے؟ کیونکہ دنیا میں وہ اپنے لیڈرز کی طرف لک فارورڈ کرتے تھے, یعنی ہر چیز میں ان کو دیکھتے تھے کہ اچھا یہ ہمارے کام آئیں, یہ ہمارے بڑے. قیامت کے دن بھی وہ انہی کی طرف دیکھیں گے کہ اچھا اب یہ ہمارے کام آ جائیں. جیسے دنیا میں ہمیں پروٹیکٹ کرتے تھے یہ یا ہمیں بچاتے تھے, تو آج بھی یہ ہمیں کچھ بچا لیں گے. مغنون عنا, غین نون یا اس کا روٹ ہے, غنا عن کا مطلب ہوتا ہے ہٹانا دور کرنا. کیا تم ہم سے کچھ عذاب دور کر سکتے ہو؟ کچھ بھی, من شئی. قالوا لو هدانا الله لهديناكم, تو بڑے کہیں گے اگر اللہ ہم کو ہدایت دیتا تو ہم تم کو راہ دکھاتے, ہم تمہیں ہدایت کی طرف بلاتے. تو مطلب کیا تھا کہ ہم خود بھی بہکے ہوئے تھے لہذا تمہیں بھی بھٹکا دیا ہم نے دنیا میں. سواء علینا, برابر ہے ہم پر, اجزعنا ام صبرنا, خواہ ہم جزا فضا کریں یا ہم صبر کریں. ساری زندگی بھی روئیں, ما لنا من محیص, نہیں ہمارے لیے کوئی پناہ گاہ. محیص کا لفظ ہا یا سواد سے, حیص تنگی اور سختی, ایسی مشکل جس سے نکلنے کی صورت نہ ہو. اور محیص کہتے ہیں اس جگہ کو جہاں انسان مصیبت سے پناہ لے سکے, یعنی مصیبت سے بچ کے وہاں جا کے کہیں اپنے آپ کو پروٹیکٹ کر سکے. تو اس آیت سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جب سارے لوگ اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے اور عذاب کو اپنے سامنے دیکھیں گے تو اس وقت پریشان ہو جائیں گے اور ایک دوسرے کو بلیم کرنے لگیں گے یا انسان انسانوں سے مدد چاہنے لگیں گے, لیکن اس وقت کوئی کسی کے کام نہ آئے گا. اور وہ کہیں گے کہ اگر ہمیں ہدایت ہوتی تو ہم تمہیں ہدایت دیتے,
हम खा जजा पजा करें या सब्र करें, अब हम कहीं बच के नहीं जा सकते। अब हम सब यहीं पर ही हैं, एक ही जगह है जहन्नम में।